बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज हम जानेंगे कि किस नमाज का वक्त कब से कब तक रहता है। इसलिए कि नमाज के वक्त को जानना हम पर फ़र्ज़ है, क्योंकि अगर नमाज के वक्त को हमने नहीं जाना तो लोग इसकी बहुत सी गलत फहमियों की वजह से नमाज़ें क़ज़ा कर देते हैं। कुछ लोग ये सोचते हैं कि मस्जिद में जमात हो गई तो नमाज का टाइम ख़त्म हो गया। कुछ लोग ये सोचते हैं कि थोड़ी बहुत देर नमाज का टाइम रहता है कि नमाज का टाइम खत्म हो जाता है, बल्कि हरगिज़ ऐसा नहीं है। नमाज का टाइम बहुत एक तवील वक्त तक रहता है। और पूरी तफसील क्या है, मैं बहुत आसान लफ्ज़ों में से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, नमाज फजर को हम जानते हैं कि नमाज फजर का वक्त जो है वो कब से कब तक रहता है। तो नमाज फजर का वक्त तो सुबह सादिक, यानी कि जो ख़त्म सहरी के बाद ये शुरू हो जाता है तकरीबन 6-7 मिनट के बाद में। और आज के दौर में तो बहुत आसान है कि हम मोबाइल के ज़रिए से, इंटरनेट के ज़रिए से इसकी खबर आसानी से कर लेते हैं कि कितने बजे से कितने बजे तक रहता है। मैं समझाना चाह रहा हूँ कि नमाज का वक्त कब से कब तक है। तो सुबह सादिक से लेकर के सूरज के निकलने तक, सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक तकरीबन ये 1 से 1.5 घंटे का टाइम होता है। 1.5 घंटे के आसपास ये टाइम रहता है। इस पूरे टाइम में हम किसी वक्त भी नमाज पढ़ लें, नमाज हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि 5 बजे या 4 बजे टाइम शुरू हुआ हम उसी वक्त नमाज पढ़ेंगे, या जमात का जो टाइम है वही नमाज का असल टाइम है। नहीं, जमात का टाइम जो मस्जिदों फिक्स किया जाता है वो जमात की सहूलत के एतबार से, अवाम की सहूलत और आसानी के एतबार से, ताकि लोग जमा हो जाएं, नमाज अदा कर लें। बाकी नमाज का टाइम सुबह सादिक से लेकर के और तुलू आफ्ताब तक रहता है। और जैसे ही सूरज निकलेगा नमाज फजर का टाइम खत्म हो जाएगा। अब इसके बाद नमाज फजर नहीं पढ़ सकते। और ये अब इसके बाद में आप चाहें तो नमाज इशराक है, नमाज चश्त की इबादत कर सकते हैं। दोपहर तक कोई भी आपको फर्ज नमाज का वक्त नहीं है। जैसे ही जवाल का वक्त खत्म हो जाता है, तकरीबन ये 12 बजे के बाद शुरू हो जाता है टाइम ज़ोहर का। अब वो एक अलग बहस है, अलग तफसील है कि किसी चीज का साय असली के बाद साया दुगना होने तक, साय दुगने से गुरुआ तब तक, क्योंकि आज के दौर में सोशल मीडिया का दौर, इंटरनेट का दौर है। इस दौर में इन चीजों तरफ लोग तवज्जो कम देते हैं, बल्कि इंटरनेट के जरिए से ऐप्स बहुत से ऐसे हैं, बहुत सी ऐसी टेक्नोलॉजी है कि जिस जरिए से हम ये खबर कर सकते हैं कि हाँ कौन सा वक्त कब से कब तक रहता है। तो वहां जाकर के देख लें कि नमाज ज़ोहर का टाइम कब कितने बजे शुरू हो रहा है। अगर ये तकरीबन 12 बजे, 12:30 बजे, सुबह 12 बजे शुरू हो जाता है टाइम ज़ोहर का, तो जैसे ही ज़ोहर का टाइम शुरू हो जाएगा, नमाज का टाइम शुरू होने के बाद से लेकर के असर का टाइम शुरू होने तक, समझे कि जैसे ही ज़ोहर का टाइम शुरू हुआ, अब उससे लेकर के असर के टाइम तक ये जितने भी बीच में तकरीबन 4 से 5 घंटे का टाइम होता है, पूरा टाइम ज़ोहर की नमाज का है। ऐसा नहीं है किसी मस्जिद में अगर जमात 2 बजे हो रही है, 3-2:30 बजे हो रही है, 1:30 बजे हो रही है, तो वही नमाज का टाइम है। नहीं, वो जमात की सहूलत, अवामुन नास की जमा होने की सहूलत की वजह से टाइम फिक्स किया जाता है जमात का, नमाज का नहीं। नमाज का टाइम तो जैसे ही ज़ोहर का टाइम शुरू हुआ तब से लेकर के जब तक असर का टाइम शुरू नहीं होगा, ये सारा टाइम ज़ोहर की नमाज ही का रहेगा, जब तक असर का टाइम शुरू नहीं होगा। और तकरीबन 4 से 5 घंटे तक भी होता है, और बल्कि ज्यादा भी हो जाता है। सर्दी में कुछ कम रहता है। तो समझ में बात आ गई कि ज़ोहर का टाइम, ज़ोहर से शुरू होने से लेकर के असर के शुरू होने तक पूरा ज़ोहर का टाइम रहता है, और जैसे ही असर का शुरू, ज़ोहर का टाइम खत्म हो जाएगा। अब देखें असर का टाइम, तो जैसे ही ज़ोहर का टाइम खत्म हो जाएगा, खत्म होते ही असर का टाइम तुरंत शुरू हो जाएगा। इस बीच में कोई टाइम और है ही नहीं इसके अलावा। ज़ोहर का टाइम खत्म हुआ, असर का टाइम शुरू। अब जैसे ही असर का टाइम शुरू हुआ, तब से लेकर के मगरिब का टाइम शुरू होने तक, यानी कि सूरज के डूबने तक, ये तकरीबन 1 से 1.5 घंटा रहता है। गर्मियों में तकरीबन 1.25-2 घंटा पहुंच जाता है, कभी कभी सर्दियों में 1.5 घंटे के आसपास ये टाइम रहता है। असर का टाइम जैसे ही शुरू होगा तो तब तक रहेगा कि जब तक मगरिब का टाइम शुरू नहीं हो जाता। कुछ लोग क्या सोचते हैं, जैसे ही अजान मस्जिद में हुई सिर्फ वही नमाज का टाइम है। भाई हरगिज़ नहीं है। नमाज का टाइम जमात के हिसाब से मस्जिदों फिक्स किया जाता है, बाकी टाइम पूरा रहता है।
ظہر کا ٹائم جب ختم ہو جائے گا 4-5 بجے جا کر کے، تو وہ بدلتا ہے، سردیوں میں 4 بجے قریب ختم ہوتا ہے. اب گرمیوں کا سیزن ہے، گرمیوں کا وقت، اس میں تقریباً 5:15 بجے ظہر کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. تو جیسے ہی ظہر ختم، عصر کا ٹائم شروع مغرب تک، جیسے ہی مغرب کا ٹائم شروع ہو جائے گا تو عصر کا ٹائم ختم ہو جائے گا. مجھے امید ہے کہ بات آپ سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ جیسے ہی عصر کا ٹائم ختم ہو جائے گا، اس کے ترنت بعد مغرب کا ٹائم شروع ہو جائے گا، اور مغرب کا ٹائم شروع ہونے سے لے کر کے جب تک عشاء کا ٹائم شروع نہیں ہوتا تب تک کا یہ سارا ٹائم مغرب کی نماز کا کہلاتا ہے. مگر یہ ہے کہ مغرب کی نماز میں جلدی کرنا بہتر ہے، مستحب ہے، اور تاخیر کرنا مکروہ ہے. یعنی کہ جیسے ہی مغرب کا ٹائم شروع ہو جائے تو جلدی سے نماز ادا کر لی جائے. مگر مجبوری ہے تو بعد دیر تاخیر سے بھی کر سکتے ہیں، مگر جان بوجھ کر کے تاخیر اتنی کرنے دینا کہ اندھیرا چھا جائے تو یہ مکروہ ہے. باقی جب تک عشاء کا ٹائم شروع نہیں ہوگا وہ ٹائم مغرب ہی کا رہے گا، نماز بھی آرام سے ہو جائے گی، اس میں کوئی کراہت بھی نہیں. اگر مجبوری ہے تو مجبوری اگر ہے اور تاخیر کی تو کراہت کے ساتھ ہوگی، مگر نماز ہو جائے گی. اس کے بعد جیسے ہی مغرب کا ٹائم ختم ہوگا ترنت اس کے بعد عشاء کی نماز کا ٹائم شروع ہو جائے گا، اور عشاء کی نماز کا ٹائم شروع ہونے سے لے کر کے پوری رات عشاء کی نماز ہی کا ٹائم ہے جب تک کہ نماز فجر کا ٹائم شروع نہیں ہو جاتا. جب تک عشاء کا ٹائم شروع نہیں ہوگا یہ سارا ٹائم عشاء کی نماز کا ہے. اس میں تاخیر کرنا مستحب ہے، تاخیر آدھی رات تک کرنا مستحب ہے، اور آدھی رات کے بعد تاخیر کرنا یہ مکروہ ہے. اب کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ عشاء کی نماز کا ٹائم 9-10 بجے تک رہتا ہے، پھر ٹائم ختم ہو جاتا ہے. کچھ کا ذہن یہ ہوتا ہے رات کے 12 بج رہے ہیں تو زوال کا ٹائم. میرے بھائی رات میں زوال کا ٹائم نہیں، زوال کا تعلق دن سے، یعنی کہ سورج سے اس کا تعلق بنتا ہے. تو وہ ٹائم دن کا ہے، اس ٹائم میں نماز پڑھ، دن والے 12 بجے کا جو ٹائم 11:30 کے آس پاس رہتا ہے، 11:30 سے 12 تک یا 11:15 سے 12 تک کا یہ ٹائم کچھ رہتا ہے، تقریباً پون گھنٹہ کے آس پاس رہتا ہے زوال کا ٹائم. اس میں نماز پڑھنا مکروہ ہے. باقی رات کے جو 12 بجے کا ٹائم ہے وہ مکروہ وقت نہیں ہے، بلکہ وہ نماز کا وقت ہے. اگر آپ نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی ہے تو پوری رات میں جب آپ کو ٹائم مل جائے جلدی کریں، کوشش کریں کہ آدھی رات تک نماز ادا کر لیں. اور اگر اس کے بعد بھی آپ چاہیں، وقت نہیں ہے مجبوری ہے، تو نماز فجر شروع ہونے سے پہلے جس وقت آپ چاہیں نماز ادا کر لیں، عشاء کی نماز ہو جائے گی، عشاء کی نماز اس کی ادا ہو جائے گی. مجھے امید ہے کہ بات آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی. اور یہ جو میں نے سارے وقت بتائے ہیں اس میں تفصیل تھوڑی سی الگ طریقے سے ہے، مگر اس کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ لوگوں کے پاس آج کے دور میں انٹرنیٹ موجود ہے، وہاں سے کر سکتے ہیں، ورنہ وہ ایک الگ تفصیل ہے کہ ظہر کا ٹائم سایہ اصلی کے بعد سایہ دوگنا ہونے تک رہتا ہے. سایہ دوگنا جب ہو شروع سے بعد آگے جب سایہ بڑھتا ہے تو عصر کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے. مغرب کا ٹائم سورج ڈوبنے سے لے کر کے جب تک اندھیرا نہ چھا جائے، وہ تفصیل الگ الگ ہے، مگر وہ اس وقت کے لیے ہے کہ جب انسان کے پاس کوئی اور سویدھا موجود نہ ہو، کوئی اور سہولتیں موجود نہ ہو. آج کے دور میں انٹرنیٹ سہولت ہے، آپ سرچ کر کے پتہ بھی کر سکتے ہیں کہ ابھی ٹائم مغرب کا ہے کہ نہیں. میرا ویڈیو بنانے کا مقصد ان لوگوں کے لیے خاص کر کے ہے یہ کہ جو لوگ اذان ہوتی ہے اس کے تھوڑی بہت دیر کے بعد نماز پڑھتے ہیں، اور جیسے ہی تھوڑی دیر تاخیر ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں نماز کا ٹائم تو ختم ہو گیا، اب تو نماز پڑھ نہیں سکتے. ایسا نہیں ہے. نماز کا ٹائم فجر کا سورج نکلنے تک، ظہر کا ٹائم عصر کا ٹائم شروع ہونے تک، عصر کا ٹائم عصر سے لے کے مغرب کا شروع ہونے تک، اور مغرب کا ٹائم مغرب سے عشاء کا ٹائم شروع ہونے تک، اور عشاء کا ٹائم مغرب کا ٹائم ختم ہونے سے لے کر کے عشاء کا جب شروع ہو جائے گا تب سے لے کر کے فجر کا ٹائم شروع ہونے تک رہتا ہے. یہ تمام سارے وقت جو ہیں نماز ہی کے وقت ہیں. ان وقتوں میں نماز ادا کر لینی چاہیے ہمیں، اور یہ بہت آسانی اور سہولت ہے ہمارے لیے کہ آج ہم بہت آسانی کے ساتھ ذرا سے وقت کی قلت کی وجہ سے، ذرا سے وقت اپنی تاخیر کی وجہ سے نماز ہی ہم قضا کر دیتے ہیں اور سوچتے نہیں ہیں کہ ابھی نماز کا تو ٹائم باقی ہے، ابھی ہم پڑھ سکتے ہیں. مجھے امید ہے کہ بات آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی، اور اگر بات آپ کی سمجھ میں آئی ہو تو اس بات کو لوگوں تک شیئر کریں، آگے پہنچائیں، تاکہ لوگ جان سکیں کہ ہاں نماز کا ٹائم کب سے کب تک رہتا ہے، اور لوگ اپنی نمازوں کی فکر کر سکیں، پابندی کر سکیں.